بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں ڈاکٹر آصف اور آج ایک روٹین کیس کے ساتھ, اور یہ کیس ہے ایئر ہیماٹوما. ایئر ہیماٹوما بھی اس کو کہتے ہیں, اس کو خونی رسولی بھی کہتے ہیں, یا عام زبان میں کان کے اندر پانی کا بھر آنا یا خون کا بھر آنا, اکٹھا ہو جانا. تو ہم ٹیکنیکلی اسے ایئر ہیماٹوما کہتے ہیں. ایئر ہیماٹوما, ہیماٹوما کا مطلب ہوتا ہے اکیومولیشن آف بلڈ انڈر دا اسکن, یعنی کہ اسکن کے نیچے خون کا اکٹھا ہو جانا. اینڈ تو ہوتا کس طرح سے ہے, یہ عام روٹین کے اندر سم ٹائم الرجی ہوتی ہے, دیر از این الرجی آن دا ایئر اور سم ٹکس, ڈیو ٹو ٹکس الرجی الرجک ریئیکشن مے ہیپن, اینڈ دین اینیمل ٹرائی ٹو رب ہز الرجک سائٹ. So in this way air is also one of them. So then they start to rub their air across the wall or ground, and as a result blood vessels get rupture in the air and blood is accumulated. But here you can see a serum, it is a sign of a chronic infection. یعنی یہ زخم جو ہے نا یہ پرانا ہو چکا ہے, یہ اگر فریش ہوتا تو اس کے اندر سے بلڈ نکلنا تھا. اور یہ ہیماٹوما جو ہے نا کافی پرانا ہے, جو پرانا ہونے کی وجہ سے جو ہے نا وہ بلڈ جو ہے نا وہ کلاٹ ہو گیا ہوا, جو سیرم ہے واٹری وہ اکٹھا ہو گیا ہوا ہے. سو یو کین آبزرو دا واٹر اور سیرم از اکیومولیٹڈ بیکاز دا کنڈیشن بیکم کرونک. ان کرونک کیسز بلڈ سیلز اسٹارٹ ٹو اکیومولیٹ in a site while blood is accumulated in the hole there. So the only option to treat this condition is a surgical correction. In most of the cases majority of the practitioner start to aspire the fluid, but in one or two days the fluid accumulated again and again. So there is a permanent solution for a hematoma is to block the blood supply. تو مین مقصد ہمارا جو ہے نا بلڈ سپلائی جو ہے نا اس کو روکنا ہوتا ہے, کیونکہ بہت سارے جو پریکٹیشنرز ہیں وہ جسٹ نیڈل مار دیتے ہیں یا ہلکا سا پنچر کر تو فلوئڈ نکل آتا ہے, تو وہ یہی فلوئڈ بعد میں دوبارہ اکٹھا ہو جاتا ہے. تو وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس میں بلڈ سپلائی پورا کا پورا نیٹ ورک ہوتا ہے, جال ہوتا ہے بلڈ کیپلریز کا. سو وی ہیو ٹو ریسٹرکٹ دا ہول بلڈ سپلائی. سو ٹو ریسٹرکٹ دیٹ اس بلڈ سپلائی وی یوز سم بٹنز, بیکاز بٹن ہیو مور ڈائیمیٹر ایز کمپیئر ٹو سوچرز. سو بٹن کین پریس دا ہول ایئر اینڈ ریسٹرکٹ دا بلڈ سپلائی, ان دس وے دا فلوئڈ ڈونٹ اکومولیٹ اگین اینڈ اگین. سو یو کین آبزرو how we are attaching the button. You can observe that we make our screen blurred due to fulfill the restriction requirement of YouTube, kyunki YouTube is tarah ki blurred wali cheezon ko restrict kar deti hai, chalti nahi hai YouTube pe. to سو اٹس آل اباؤٹ ایئر ہیماٹوما ٹریٹمنٹ. تو اب لاسٹ پہ آپ دیکھیں گے جب ہم پورے کان میں ہم بٹن لگا چکے ہوں گے, تو سب سے پہلے ہم نے اس کو انستھیزیا دیا ہے. انستھیزیا دینے کے بعد پھر ہم نے اپنا پروسیجر اسٹارٹ کیا ہے. تو ہوپ سو آپ کو یہ ویڈیو جو ہے وہ اچھی لگی ہوگی, اور ان شاء اللہ اور آپ کے ساتھ اس طرح کے کیسز جو ہے نا وہ شیئر کرتے رہیں گے. مگر اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں اور شیئر کریں, تاکہ اس طرح کے کیسز آپ تک ہم شیئر کرتے رہیں. سو آئی ریکویسٹ ٹو آل آف یو ٹو پلیز سبسکرائب مائی چینل سو دیٹ وی کین اپلوڈ اندر انفارمیٹیو ویڈیوز ڈے بائی ڈے.
ये देखें जी, द बटन हैज़ बिन प्लेस्ड इन द एयर एंड दे रिस्ट्रिक्ट द ब्लड सप्लाई इन दिस एरिया. सो वी विल मीट यू अगेन. मीनवाइल अल्लाह हाफिज़. थैंक यू.